5 क्वेश्चन हम यूजुअली एक्सपेक्ट करेंगे। मैक्सिमम एक क्वेश्चन में हमें 25 मार्क्स एग्जामिनर जनरली टेस्ट करता है। और बीएफडी के बारे में ये भी क्लैरिटी बड़ी ज़रूरी है कि दो इसका प्रीडोमिनेंटली पोर्शन न्यूमेरिकल होता है, लेकिन एग्जामिनर इसमें थ्योरी को भी टेस्ट करता रहता है ओकेजनली। ये लास्ट 3 अटेम्प्ट्स जो आई उनका मैंने एनालिसिस आपके सामने रखा है। विंटर 2020 में सरप्राइजिंगली 35 मार्क्स का लिखने को कह दिया था। न्यूमेरिकल 65 मार्क्स के थे, 35 मार्क्स का एग्जामिनर ने कहा जी लिख के स्कोर कीजिए। और बिल्कुल कंट्रास्ट में गए, विंटर समर 21 में आए तो वो 0 मार्क्स लिखने का था, सारे का सारा 100 मार्क्स कैलकुलेशन पे थे। और विंटर 21 जो लास्ट अटैम्प्ट गुजरी उसमें अराउंड 12 to 15 मार्क्स के लगभग थे स्कोर जो लिखने के थे, बाकी मार्क्स कैलकुलेशन पे थे। तो वी शुड बी प्रिपेयर्ड कि हमें लिखने के भी ज़रूरत पर एग्ज़ाम में पड़ सकती है और कुछ नंबर हमें लिख के भी स्कोर करने पड़ेंगे। तो सिर्फ न्यूमेरिकल नहीं हमें चाहिए, हमें थ्योरेटिकल नॉलेज भी चाहिए होगा। इस सब्जेक्ट को प्रिपेयर करते हुए इस चीज़ का भी ख्याल रखना है हमें। सिलेबस के बारे में भी थोड़ी सी डिस्कशन इसलिए ज़रूरी है कि नई स्कीम आई है, स्कीम में थोड़ी सी चेंजेस हैं और जिसकी वजह से पेपर फर्स्ट टाइम टेस्ट होने जा रहे हैं नई स्कीम के तहत। तो नई स्कीम में आल्दो कंटेंट वाइज ये सिलेबस इसका लगभग कंटेंट्स इसके वही हैं जो पुरानी स्कीम में होते थे आज से कोई 7-8 साल पहले। 2015-16 में जब नई स्कीम आई थी 2015-16 तक तकरीबन यही कंटेंट्स थे सिलेबस के जो आपकी स्कीम में रह गए हैं, लेकिन इनकी जो बाइफिकेशन इनटू एरियाज़ है वो चेंज हो चुकी है, इनका एग्जामिनेबिलिटी बदल चुकी है। तो हम जो चीज़ देखते हैं एग्जामिनर ने हमें 2 जो मेजर एरियाज़ हैं, बिजनेस वैल्यूएशन और इन्वेस्टमेंट अप्रेजल के जो 2 टॉपिक हैं बड़े बड़े, वो हमारे ग्रिड ए में डाल दिए गए हैं। बिजनेस अप्रेजल और इन्वेस्टमेंट अप्रेजल, कैपिटल नए प्रोजेक्ट की अप्रेजल और बिजनेस वैल्यूएशन जो हम करते हैं एक्विजिशन, मर्जर्स, रीऑर्गेनाइजेशन, वो सारी चीज़ें यहाँ डाल दी गई हैं। और हम देखते हैं कि 40 to 60% वेटेज ICAP ने कहा है कि वो इन एरियाज़ में से टेस्ट करेगा। 40 to 60% का मतलब हम सेफली अगर क्वेश्चंस गेज करना चाहें तो हम समझ सकते हैं कि शायद 2 से 3 सवाल इस एरिया से आएंगे। अगर एक सवाल 20 का है, एक 18 का है, 38 हुए तो 50 तक जाने के लिए, 60 तक जाने के लिए 18-20 का सवाल एक और भी आ सकता है। तो 2 से 3 सवाल हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस एरिया से। पास्ट में भी ये एरिया तकरीबन 60% ऑफ द फाइनेंस पोर्शन रहा है। मादी में भी 60% हमें जो टेस्टिंग होती रही है फाइनेंशियल मैनेजमेंट के पेपर्स में, वो इसी एरिया से होती रही है। दूसरा एरिया हमारा कैपिटल एंड इट्स सोर्सेज है। कैपिटल एंड इट्स सोर्सेज में हम सोर्सेज ऑफ फाइनेंस पढ़ते हैं। कंपनी को जो कैपिटल मिलता है वो कंपनी किन किन सोर्सेज से अरेंज कर सकती है। इसमें हम कैपिटल से की कॉस्ट कैलकुलेट करना, पोर्टफोलियो से रिलेटेड नॉलेज हमारा है जो वो सारा एरिया हम यहाँ पे करते हैं। इवन कैपिटल बजटिंग में जो कैपिटल राशनिंग टेक्निक्स हैं वो भी यहाँ पे ही डाला गया है। एंड अप्लाई कैपिटल बजटिंग एंड कैपिटल राशनिंग टेक्निक इन द वैल्यूएशन ऑफ कैपिटल इन्वेस्टमेंट डिसीजन। अच्छा, ये थोड़ा सा इसमें चेंज है कि यहाँ पे उसने कैपिटल बजटिंग को यहाँ पे उसने पॉइंट आउट किया हुआ है। एक्विजिशन, मर्जर, डी मर्जर, फाइनेंशियल अप्रेजल और न्यू प्रोजेक्ट, थोड़ी सी डुप्लीकेशन नज़र आ रही है। यहाँ पे भी वो न्यू प्रोजेक्ट्स की बात कर रहा है और यहाँ पे भी वो कैपिटल अप्रेजल की बात कर रहा है, तो थोड़ी सी डुप्लीकेशन है। लेकिन मुझे लगता है कि ये इसके टाइटल से जो चीज़ अगर हम फॉलो करें तो सोर्सेज ऑफ फाइनेंस और कॉस्ट ऑफ कैपिटल यहाँ पे है और इन्वेस्टमेंट अप्रेजल और बिजनेस वैल्यूएशन आपका ऊपर है। तो यहाँ पे भी आपको 25 से 30 मार्क्स कहे जा रहे हैं। 25 से 30 मार्क्स में हम सेफली 1 से 2 क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं, एक फुल क्वेश्चन और मे बी दूसरा क्वेश्चन इसके साथ कम्बिनेशन में हो सकता है। शायद 2 क्वेश्चन ऊपर फुल फ्लैज होंगे, एक क्वेश्चन नीचे फुल फ्लैज होगा और मे बी एक क्वेश्चन को शायद मिला के दिया जा सकता है यहाँ पे। और लास्ट हमारा एरिया दैट इज़ रिस्क मैनेजमेंट।
جس میں آپ کے کرنسی رسک مینجمنٹ آ جاتا ہے, جس میں آپ کا انٹرسٹ ریٹ رسک مینجمنٹ ٹریڈیشنلی ٹیسٹ ہوتا رہا ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ شیئرز انویسٹمنٹ سے ریلیٹڈ رسک مینجمنٹ کے ٹول کو لے کے اسٹاک مارکیٹ میں شیئرز انویسٹمنٹ سے ریلیٹڈ بھی کویشچن ہمیں آتے رہے ہیں. تو وہی جو ٹریڈیشنل ٹولز ہیں ہمارے ڈیریویٹیوز ٹولز ہیں, وہ کرنسی رسک پہ اپلائی ہوں, وہ انٹرسٹ ریٹ رسک پہ اپلائی ہوں, وہ کموڈیٹی رسک پہ اپلائی ہوں, وہ شیئرز اسٹاک مارکیٹ رسک پہ اپلائی ہوں, وہ سارے ہمارے اس ایریا میں آتے ہیں. اور یہاں پہ بھی 25 سے 30 مارکس ہیں. سیفلی ہم ایک فل فلیج کویشچن یہاں پہ ضرور ایکسپیکٹ کریں گے. تو یہ جی ہمارے پیپر کا اسٹرکچر ہے. ایک کنفرم کویشچن رسک مینجمنٹ سے ہے, ایک کنفرم کویشچن کیپٹل اینڈ اٹس سورسز سے ہے, 2 کنفرم کویشچن بزنس ویلیویشن سے ہے, اور جو 5واں کویشچن ہوگا وہ کمبینیشن سے نکلے گا. چانسز یہی ہیں کہ وہ بزنس ویلیویشن اور کاسٹ آف کیپٹل کے کمبینیشن سے ہی اسی ایریا سے ہی بن رہا ہوگا. تو یہ جی ہمارا پیپر سٹرکچر ہے جو کہ نئی اسکیم کے تحت ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں. یہاں پہ اوپر جو 2 کویشچن کی بات کرتے ہیں, ایک بزنس ویلیویشن کے ایریا سے اور ایک کیپٹل انویسٹمنٹ اپریزل کے ایریا سے. یہاں پہ سورس آف فائنینس کے نالج کے ساتھ کاسٹ آف کیپٹل یا ڈیویڈنڈ پالیسی پہ ہم کویشچن ایکسپیکٹ کریں گے. ادھر کرنسی پہ, شیئرز پہ, یا انٹرسٹ ریٹ پہ, یا کمبینیشن پہ ہمیں کویشچن آ سکتا ہے, کیونکہ ایسا بھی آئی کیپ پاس پیپر میں کافی دفعہ ہوا ہے کہ رسک مینجمنٹ کے کویشچن کے 2 حصے بنائے جاتے ہیں. ایک پارٹ کرنسی رسک کا ہوتا ہے, ایک پارٹ آپ کا انٹرسٹ ریٹ رسک کا ہوتا ہے. تو یہ بھی ہمارا انداز رہا ہے آئی کیپ میں پاس پیپر ٹیسٹنگ میں. تو یہ تو جی ہوگی کرنٹ جو گریڈ ہے. اور پھر کچھ بچے اگر پرانے پیپر سے چلتے ہوئے آ رہے ہوتے ہیں تو ان کو یہ بھی انٹرسٹ ہوتا ہے جس طرح یہ بھی کلیئر ہو جائے کہ پہلے ہم نے جو پڑھا تھا اور اب نئی اسکیم میں کیا فرق کیا ہے. تو فرق تو جناب صرف ڈیلیشن ہی ہے. یہ سارے ٹاپک جب نئی اسکیم 2016 میں 15-16 میں انٹروڈیوس ہوئی تھی, یہ سارے ٹاپک اس وقت مینجمنٹ اکاؤنٹنگ کا ہمارا فائنل لیول پہ ایک پیپر ہوتا تھا, اس کے ٹاپکس تھے. یہ سارے ٹاپکس اٹھا کے مرج کر دیے گئے تھے بی ایف ڈی میں, جن کا فائنینشیل مینجمنٹ سے جنرلی ہم کوئی کانسیپٹ کنیکشن نہیں سمجھتے تھے. یہ مینجمنٹ اکاؤنٹنگ کے ٹاپکس تھے. تو اب جب اسکیم ریویمپ ہو رہی تھی ریسنٹ, تو ایک ریشنلائزیشن کی گئی سلیبس کی, کیونکہ ان ٹاپکس کی وجہ سے ہمارا جو بی ایف ڈی کا سلیبس تھا بہت زیادہ وہ بیف اپ ہوا تھا, والیوم اس کا بہت زیادہ ہوا تھا, اور ان ایریا سے ایک کویشچن بھی کمپلسری ہمیں ایگزام میں آتا تھا. تو یہ سارے مینجمنٹ اکاؤنٹنگ کے جو ایریاز ہیں یہ سارے, بلکہ 1 سے 2 کویشچن آتے تھے. ہم کہیں گے پرانی یہ جو ریسنٹ اسکیم ختم ہوئی ہے اس میں 1 کویشچن اور کبھی کبھی 2 کویشچن بھی ہم مل جاتے تھے اس ایریا سے. تو یہ سارے ایریاز نکال دیے گئے ہیں جو کہ اوریجنلی ایڈوانسڈ مینجمنٹ اکاؤنٹنگ میں ہوتے تھے, 2016 میں بی ایف ڈی میں آ گئے, اب دوبارہ بی ایف ڈی سے باہر ہو گئے ہیں. تو یہ تو ساری جی کٹوتی ہو گئی ہے سلیبس سے, وچ از اے گڈ تھنگ. پھر جب ہم سلیبس کو ریویو کر رہے تھے تو ہمیں وہاں سے کچھ ہنٹ ملا تھا کہ شاید یہ ایریاز ہیں رسک مینجمنٹ میں جو ایڈ ہونے جا رہے ہیں. لیکن جب آئی کیپ نے بک ریلیز کی تو ان میں ہمیں ان پہ کوئی کانٹینٹ فی الحال مجھے تو نظر نہیں آیا, تو جس کا مطلب سلیبس میں آئی کیپ کی انٹینشن ہے ان ایریاز کو ایڈ کرنے کی, بٹ سو فار آئی کیپ نے چونکہ اس پہ کوئی مٹیریل ہمیں پرووائڈ نہیں کیا, تو اس کا مطلب یہ ہمارے سلیبس پہ نہیں ہے. کیونکہ یہ بھی آئی کیپ کی گائیڈ لائن ہی ہے کہ بے شک اگر کوئی ٹاپک آپ کا سلیبس میں لکھا ہوا ہے لیکن اس کا کانٹینٹ بک میں اویلیبل نہیں ہے تو دیٹ ول ناٹ بی ٹیسٹڈ. تو یہ ہمیں چیزیں سلیبس میں نظر آتی ہیں لیکن بک میں ان کا کوئی کانٹینٹ نہیں ہے, تو ہم ان کو بھی سلیبس کا حصہ نہیں سمجھتے. اس کا مطلب ہمارے سلیبس میں اگر ہم پچھلے سلیبس سے کمپیرزن میں جائیں تو ڈیلیشن ہی ڈیلیشن ہے. یہ جو اوپر 5 ٹاپکس کی لسٹ نظر آ رہی ہے یہ مائنس ہوئے ہیں پچھلے سلیبس سے, نیا کوئی ٹاپک یہاں پہ ایڈ نہیں ہوا. تو ریڈکشن ہے ہمارے سلیبس کی, اور سیفلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ 1/3 آف دا سلیبس ہمارا بی ایف ڈی کا جو ٹائم جاتا تھا ہمارا 1/3 وہ ان ٹاپکس کو پریپیئر کرنے میں دیٹ ٹائم ہیز بین سیوڈ. اچھا, جہاں پہ ہم یہ بات کرتے ہیں کہ یہ ٹائم ہمارا سیو ہوا تو وہاں پہ ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ اب ایگزامنر کے پاس جو فائنینس کے ٹاپک بچے ہیں ان کو ٹیسٹنگ کے لیے روم زیادہ مل گیا اس کو, کیونکہ پہلے اس کو 20-25 نمبر ان ٹاپکس پہ لگانے پڑتے تھے. تو اکارڈنگلی فائنینس کے ٹاپک سارے یہی تھے سلیبس میں, لیکن ٹیسٹنگ تھوڑی ان میں کم ہوتی تھی, کوئی نہ کوئی ایریا چھوٹ رہا ہوتا تھا. تو اب یہاں پہ ٹیسٹنگ کی ڈیپتھ ہم سمجھیں گے کہ تھوڑی سی گہرائی زیادہ بڑھے گی فائنینس کے ایریا میں.
لیکن ہمارے پاس پاسٹ جو پیپرز اویلیبل ہیں وہ سفیشینٹ ہیں، کیونکہ پاسٹ پیپرز ہمارے پاس اس مینجمنٹ اکاؤنٹنگ سے پرانے ایرا کے بھی اویلیبل ہیں، جن میں آلریڈی یہ